نبی کو بنا کر کہ خدا بن نور نبی کو بنا کر لکھا عرش آدم بنا میں محمد سلیمان اپنا میں کہتا رہوں گا یہی اور صبح شام محمد کا روزہ ہو مجھ کو گوارا محمد کا روزہ ہو مجھ کو گوارا تمنا آخری جب یہ کم سے کم نکل
Thank you.
Las horas pasan.